کے اور اس کے بعد فوراً ہم دیکھتے ہیں ان کی خصوصیتیں. تو پہلا ہم دیکھیں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پہلا نکاح کیا, جو آپ کی عمر 25 سال تھی, جن سے نکاح کیا ان کی عمر 40 سال تھی, یاد رکھے. ان کا نام ہے خدیجہ بنت خولین, جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی ہے, خدیجہ رضی اللہ عنہا, ہم جن کو جس نام سے پہچانتے ہیں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی ہے جن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 25 سال کی عمر میں نکاح کیا. ان کی عمر 40 سال تھی اور یہ دو بار متلقہ تھی, ان کی طلاق ہو چکی تھی دو بار اس سے پہلے. مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں جب یہ آئی تو یہ ان کا تھرڈ میرج تھا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جوان تھے, کنوارے تھے, آپ نے پہلا نکاح کیا اور ایسی خاتون سے کیا اس کی خوبیوں کی وجہ سے, اس کی خصوصیتوں کی وجہ سے کہ جو خاتون دو بار متلقہ ہے, یا کچھ روایت میں آتا ہے ایک بار طلاق شدہ اور ایک بار جو ہے بیوہ تھی, یا کچھ روایتوں میں آتا دونوں بار آپ بیوہ تھی, آپ کے شوہر کا انتقال ہو گیا. اب اندازہ لگائیں نوجوانوں کے لیے, بہرحال اس میں نمونہ ہے, لیکن چونکہ عنوان ازواج مطہرات پہ ہے اس لیے میں ابھی ادھر ہائی لائٹ نہیں کر رہا ہوں یہ فیس, لیکن یہاں نوجوانوں کے لیے عبرت ہے اس واقعے کے اندر. شادی کی تو اپنے سے عمر 15 ایئرس ایج زیادہ ہے خاتون کی, اور آلریڈی دو میرجز ہو چکے ہیں, لیکن اس عورت کی خصوصیتیں ایسی ہیں, انہوں نے پیغام بھیجا آپ نے قبول کیا. ٹھیک ہے,